जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। और आज इमरान खान साहब की तौहीन अदालत में पेशी है, उन्हें इन पर्सन हाजिर होना है। लेकिन उससे पहले इस मुल्क में बहुत से अहम ऐसे वाक़यात हो गए हैं जो उस पेशी के चक्कर में और उसके शोर शराबे में वो सारी बातें गुम होती जा रही हैं। लेकिन वो सारी बातें बहुत अहम हैं, उन पर गौर करना बहुत ज़रूरी है। एक तो जो है शौकत तरीन साहब, वही अलमारूफ जो तैमूर झगड़ा को और जिन्होंने मोहसिन लगारी को वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब और वज़ीर ख़ज़ाना केपी के उनको कॉल की थी, पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ एक इक़दाम करने को कहा था। उनके ख़िलाफ़ थाना कौसार में एक दरख्वास्त दायर कर दी गई है और इसमें संगीन गद्दारी के इल्ज़ामात लगे हैं। अब कहा यह जा रहा है कि ये जो दायरा कार है इसका सिर्फ शौकत तरीन साहब तक महदूद नहीं रहेगा, ये तैमूर झगड़ा और मोहसिन लगारी तक ये बात जाएगी और इन लोगों को सख्त और कड़ी सज़ा दी जाएगी। उसका कानूनी तरीक़ाकार, कानूनी प्रोसेस इस दरख्वास्त के ज़रिए शुरू हो गया है। दूसरी बात यह है कि बाज़ जगह हमें यूँ लगता है कि इमरान खान थोड़े से सबमिसिव होना चाहते हैं, थोड़ी सी अपनी गलती पे नदामत करना चाहते हैं और थोड़ा सा उन्हें पछतावा होता है। इस मौके पर उनके दोस्त कुछ ऐसे हैं जो उनसे बढ़ चढ़ कर इदारों पर, अदलिया पर हमले करते हैं और उनके जाने क्या मकासद हैं, वो क्या करना चाह रहे हैं, वो शायद इमरान खान के साथ वफ़ादार नहीं हैं। उसमें दो लोग बड़े इम्पॉर्टेंट हैं जो आजकल बढ़ चढ़ कर बोल रहे हैं और इमरान खान को फुल फंसवाने का उनका प्रोग्राम है। एक उनमें फवाद चौधरी हैं और दूसरे शेख रशीद साहब। इनका सारा बैकग्राउंड, इनकी सारी स्टेटमेंट्स हम याद करेंगे और फिर आपको बताएंगे कि ये इमरान खान के साथ सिंसियर हैं या इनके ताने बाने कहीं और से मिले हुए हैं और ये इमरान खान को फंसवा कर पार्टी की क़यादत के चक्कर में लग जाएंगे और उस दौड़ में शामिल हो जाएंगे। क्योंकि इनके बयानात इमरान खान से जो गलतियां हुई हैं उससे ज़्यादा संगीन गलतियां इनके बयानात में हुई हैं। तो क्या ये इमरान खान के साथ मुखलिस हैं या इमरान खान को फंसवा रहे हैं? दूसरी बात ये है कि कल सहाफ़ी, मारूफ सहाफ़ी उमर चीमा ने मुनीब फ़ारूक के प्रोग्राम में एक बात बताई कि जिस तरह शौकत तरीन के ख़िलाफ़ सॉलिड डॉक्यूमेंट्री एविडेंस आए हैं, उसी तरह इमरान खान के ख़िलाफ़ भी मज़बूत सबूत मौजूद हैं और ये सबूत उस साइफ़र के हवाले से मौजूद हैं जिसके हवाले से बैरूनी साजिश के का ड्रामा रचाया गया था। और तो ये जो सबूत हैं मुबैना तौर पर इसमें इमरान खान साहब लोगों को हदायत दे रहे हैं कि इस तरह रियासत के लोगों को वर्गलाओ, इस तरह इदारों पर तोहमत लगाओ, इस तरह मुल्क के अंदर बदनज़मी और बदअमनी पैदा करो, इस तरह बैरून ममालिक से अपने ताल्लुकात ख़राब करो, इसलिए कि हमारी हुकूमत जारी है। ये तीन मौज़ूआत पर आपसे बात करनी है। पहले बात कर लेते हैं शौकत तरीन साहब की। शौकत तरीन साहब ने जो जुर्म किया वो बड़ा संगीन था। अगर वो सियासत कर रहे होते, अपनी पार्टी के मफादात के लिए कुछ बात कर रहे होते, दूसरी पार्टी को कोई नुकसान पहुंचा रहे होते तो ये बात समझ में आती है। लेकिन जो कुछ शौकत तरीन साहब ने किया वो पार्टी मफादात नहीं थे, वो बैरूनी एजेंडा था और उसके तहत वो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे थे। IMF की जो डील थी वो सबोताश करने की कोशिश कर रहे थे। ये वाज़ेह है उस ऑडियो लीक में। अब उसकी जो मर्ज़ी जस्टिफिकेशन दें, उससे अब मफ़र नहीं है, उससे बचा नहीं जा सकता। शौकत तरीन साहब ने 75 साल की उम्र में अपनी किराई पर पानी फेरा है और वो एक नाकाम बैंकर थे, नाकाम मईशतदान थे और अब एक नाकाम सियासतदान भी कंसिडर किए जाएंगे और एक ऐसे सियासतदान कंसिडर किए जाएंगे कि जिसने रियासत के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ काम किया। थाना कौसार में एक साइल की जानिब से दरख्वास्त डाल दी गई है और इस तरह की दरख्वास्तें मैं और आप अच्छी तरह जानते हैं क्यों डाली जाती हैं और उसमें संगीन गद्दारी के मुकदमात इन पे दफ़ात लगाने का दरख्वास्त की गई है। ये जो दायरा कार है शौकत तरीन का, ये के ऊपर इल्ज़ामात का, ये उन तक नहीं ठहरेगा। ये तैमूर झगड़ा और मोहसिन लगारी पंजाब हुकूमत और KP के हुकूमत तक जाएगा और इसमें ये बात नहीं होगी कि ये आपने अपनी पार्टी के लिए कोई गैर कानूनी काम किए। इसमें जो बात होगी वो ये कि आपने
ملک کے مفادات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی، پاکستان کے عوام کی پیٹھ پر چھرا گھونپا اور غریب عوام کے پیٹ پر لات مارنے کی کوشش کی، اور دنیا بھر میں پاکستان کو ایک بینک کرپٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ وسعت اللہ شاہ صاحب بڑے زبردست کالمسٹ ہیں، ہمارے بہت اچھے جاننے والے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ اگر یہ اس طرح کی کال، جس طرح کی شوکت ترین کی تیمور جھگڑا اور محسن لغاری کو پکڑی گئی ہے، اس طرح کی کال اگر چائنا اور رشیا میں پکڑی جاتی تو اس طرح کے شخص کو فائرنگ سکواڈ کے سامنے کھڑا کر دیا جاتا اور گولیوں سے اس کا بدن بھون دیا جاتا، اس لیے کہ ملک سے غداری اتنا سنگین جرم تصور ہوتا ہے۔ شوکت ترین صاحب نے نہ صرف یہ جرم کیا بلکہ اس پہ ڈٹے بھی رہے۔ انہوں نے مدعا یہ بنا لیا کہ میری ٹیلی فون کال کیوں ریکارڈ کی گئی۔ اس میں یہ بات سمجھنی چاہیے، ٹیلی فون کال کسی کی بھی ریکارڈ کرنا مناسب نہیں ہے، لیکن اگر کسی کی ذاتی کنورسیشن ہے تو بالکل اس کو ریکارڈ نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن اگر کوئی شخص اور آپ کا سابق وزیر خزانہ، ایک پارٹی کا انتہائی اہم عہدیدار آپ کے ملک کے خلاف سازش کر رہا ہے تو پھر تو میں یہ سمجھتا ہوں اس طرح کی کالیں ضرور ریکارڈ ہونی چاہیے، اور یہی سیکیورٹی ایجنسیز کا، حساس اداروں کا کام ہوتا ہے کہ اگر وہ اس طرح کی کالیں ریکارڈ کر کے اپنے ملک کا دفاع نہیں کریں گے تو پھر ان کو وہ اور کیا کریں گے۔ دوسری خبر کی طرف چلتے ہیں۔ عمران خان اگر کہیں سبمسو ہونے کی بھی کوشش کرتے ہیں، کچھ دوست ان کو مروا رہے ہیں، اور وہ ان دوستوں میں سر فہرست نام فواد چودھری اور شیخ رشید صاحب کا، اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہمیشہ کسی لیڈر کو، بھٹو صاحب کے ساتھ بھی تھے، نواز شریف کے ساتھ بھی اس طرح کے لوگ تھے، بے نظیر کے ساتھ بھی اس طرح کے لوگ تھے، یہ اپنے لیڈروں کو ہوشکارا دے کر خود جب وہ پھنس جاتے ہیں خود سائڈ پہ ہو جاتے ہیں۔ فواد چودھری صاحب کے بیانات آپ سنیں، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ توہین عدالت میں عمران خان کو معافی مانگنی چاہیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس کو معافی مانگنی چاہیے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اتنے پاپولر لیڈر ہیں کہ ان کو نااہل کیا ہی نہیں جا سکتا۔ عمران خان بھٹو سے زیادہ پاپولر نہیں ہے، نواز شریف سے زیادہ پاپولر نہیں ہے، بے نظیر سے زیادہ پاپولر نہیں ہے، اور عدالتیں تو پھر اگر یہ فیصلہ کرنے لگیں گی کہ کون زیادہ پاپولر ہے اور کون کم پاپولر ہے، اس کی بنیاد پر چلیں گی تو پھر تو انصاف ہو گیا۔ عمران خان صاحب خود ہی ساری عمر یہ نعرے لگاتے رہے ہیں کہ جو غریب کے لیے انصاف اور امیر کے لیے انصاف، عام آدمی کے لیے انصاف اور اشرافیہ کے لیے انصاف، وہ اگر برابر نہیں ہوگا تو پھر معاملات کیسے طے ہوں گے۔ تو مجھے یوں لگتا ہے فواد چودھری کے مختلف بیانات ایسے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کو ایک طرح سے ہوشکارا دیتے ہیں، عمران خان صاحب اس پہ جانے کیا کھا پی کے ڈٹ جاتے ہیں اور اس سے بڑی باتیں کرتے ہیں، اور ان کے ذہن میں یہ خمار چھایا ہوا ہے اور وہ کسی الوژن میں ہے کہ وہ شاید پاکستان سے زیادہ طاقتور شخص ہیں، کیا شاید وہ ریاست پاکستان سے زیادہ اہم شخص ہیں۔ ایسا بالکل نہیں ہو سکتا، اور اگر انصاف کے کٹہرے میں کھڑے ہونا ہے تو وہیں جہاں پہ ایک رکشے والا کھڑا ہوگا وہیں پہ عمران خان کو کھڑا ہونا پڑے گا، تبھی انصاف ہوگا، تبھی جو تحریک انصاف کا بنیادی نظریہ تھا اس پر عمل ہوگا۔ تو یہ میں ان دو دوست، تحریک انصاف کے جتنے دوست ہیں، ان کو ایک طرح سے خبردار بھی کرنا چاہتا ہوں، بتانا بھی چاہتا ہوں، حالانکہ انہیں بتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کہ یہ دو لوگ ان پہ نظر رکھیں، یہ ساری آپ کی جو ہے نا کایا پلٹ کر بالکل سائڈ پہ ہو جائیں گے اور ان کو آپ ڈھونڈتے ہی رہیں گے۔ تو جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ان پہ عمل نہ کریں، ان کے اپنے ویسٹڈ مقاصد ہے، کوئی پتہ نہیں کہ تحریک انصاف عمران خان کے نااہل ہونے کے بعد تحریک انصاف کی سربراہی کا خواب انہی لوگوں نے دیکھا ہو۔ تو یہ ان کے حوالے سے سچویشن ہے۔ ایک اور خبر جس پہ بات کرنی ہے وہ ہمارے صحافی دوست عمر چیمہ نے دی۔ ایک آپ سے درخواست ہے، عمر چیمہ اور اعزاز سید ہمارے دوست ہیں، انہوں نے اپنا یوٹیوب پہ ایک شو شروع کیا ٹاک شاک کے نام سے، وہ ضرور سبسکرائب کیجئے۔ دونوں بڑے اچھے صحافی ہیں اور ان کے اس شو پر بڑی قیمتی معلومات آپ کو مل سکتی ہیں۔ انہوں نے کل منیر فاروق کے پروگرام میں اس بات کا انکشاف کیا کہ جس طرح کے ثبوت شوکت ترین کے خلاف ملے ہیں، کس طرح کے ثبوت ملے ہیں شوکت ترین کے خلاف جو ناقابل تردید ہیں، کالیں وہ خود تسلیم کر چکے ہیں کہ انہوں نے ہی کی ہیں،
اور پاکستان کے مفادات کے خلاف انہوں نے بات کی ہے. اسی طرح کے جو ثبوت ہیں وہ عمران خان کے خلاف بھی موجود ہیں. اس میں مدعا ذرا ڈیفرنٹ ہے. وہ مدعا ہے ایک سائفر کا، ایک بیرون ملک سازش کا، اور ایک امپورٹڈ حکومت اور امریکہ کے خلاف جہاد والی کہانی کا جو ڈرامہ کریٹ کیا گیا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر شوکت ترین پر سنگین غداری کے مقدمات چل سکتے ہیں جن کا جرم لگ بھگ وہی ہے، تو جو شخص وزیر اعظم تھا اس نے اگر اس طرح کی حرکت کی ہے، ہماری دنیا سے تعلقات خراب کرانے کی کوشش کی ہے، تو اس پہ سنگین غداری نہیں، بہت ہی سنگین غداری کے مقدمات قائم ہوتے اگلے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.